الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه النجبى. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما أنا بشر أغضب كما تغضبون، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، صدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدنی علما. برادران اسلام، آج کے درس میں ہم ابدیت سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں عرض کریں گے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام صفتوں میں سے سب سے جامع معنی قابل صفت جو ہے وہ عبد ہے.
اللہ نے باقی انبیاء کا بھی ذکر فرمایا ہے، اگر کبھی صفت عبدِ ساتھ نام بھی ہے، وَذْكُرْ عَبْدَنَا اَيُّوبَ اِذْ نَادَا، وَذْكُرْ عِبَادَنَا اِبْرَاهِيمَ وَإِسْحَاقَ، وَذْكُرْ عَبْدَنَا دَاوُودَ ذَا الْأَيْدِ، یعنی ساتھ نام بھی ہے، ذِكْرُ رَحْمَتِ رَبِّكَ عَبْدَهُ زَكَرِيَّا. لیکن صفت عبد جو ہے یہ ایک ایسی صفت ہے کہ جب اس کو بغیر کسی نام کے صرف عبد کی نسبت سے ذکر کیا جائے تو اس سے مراد حضور صلی اللہ علیہ وسلم. اسی لیے لیلۃ المعراج میں جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم مقام دنو پہ پہنچے تو اللہ نے فرمایا کہ کیا چاہتے ہو؟ یا اللہ مجھے اپنا عبد بنا دے. تو اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو دو چیزیں ہیں، نور اور کتاب. تو نور سے مراد محمد مصطفیٰ ہے اور کتاب سے مراد جو ہے وہ اللہ کا قرآن ہے. یہ بھی انہوں نے ترجمہ اپنے سینے کے زور سے کیا ہے، ورنہ پوری آیت پڑھتے تو یہ غلطی نہ لگتی. یہدی بہ اللہ، بہ ضمیر مفرد ہے. اگر یہ دو چیزیں ہوتی تو اللہ فرماتا یہدی بہما، بہی تو نہ ہوتا نا، تو معلوم ہوا کہ نور اور کتاب ایک چیز ہے، دو چیزیں نہیں ہیں. اللہ نے قرآن پاک کو بھی نور فرمایا ہے، اللہ نے ایمان کو بھی نور فرمایا ہے، اللہ تبارک و تعالی نے. اور حضور تو صرف نور کا معنی کیا ہوتا ہے کہ خود بھی روشن ہو اور دوسری کو بھی روشن کر دے. لیکن ہمارے مدنی پاک جو ہیں وہ تو صرف نور نہیں بلکہ سراج منیرا ہے. یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الاللہ باذنہ وسراجا منیرا.
مانتے ہیں کہ آپ بشر ہیں، آپ ابن عبداللہ ہیں، آپ ابن عبد المطلب ہیں، آپ قریشی ہیں، آپ ہاشمی ہیں، لیکن نبی نہیں مانتے. ان کے عقیدہ یہ ہے کہ بشر نبی نہیں ہو سکتا. ہمارے جاہل کہتے ہیں جو نبی ہے وہ بشر نہیں ہو سکتا. انا لله وانا الیہ راجعون. حالانکہ حضور کو اللہ نے فرمایا کہ آپ اعلان کر دیں، کافر نے کہا تو آپ نے فرمایا هل كنت الا بشر رسولا، میں بشر بھی ہوں اور رسول بھی ہوں. اور انبیاء کی شان یہی ہوتی ہے کہ وہ بشر ہوتے ہیں. ما ارسلنا من قبلك الا رجالا نوحی الیہم، سب انسان تھے، ان کی طرف ہم نے وحی بھیجی تھی. آپ بھی انسان ہیں. اور اسی طرح کافروں نے کہا، کافروں کے اعتراض یاد رکھو دو طرز کے ہوتے ہیں، ایک تو ہوتا ہے الزام اور ایک ہوتا ہے تعجب. الزام کا معنی یہ ہے کہ کبھی انبیاء کو ساحر جادوگر کہتے ہیں، اللہ نے فرمایا کہ اگر زمین میں فرشتے ہوتے تو ہم آسمان سے رسول بھی فرشتہ بھیجتے. اب اگر ہم فرشتہ بھیجیں گے تو پھر تو تمہارا وہی دھوکہ رہے گا کہ جی ظاہر سے بشر ہے اندر سے فرشتہ ہے، تمہارا عقیدت اسی طرح برباد ہو جائے گا. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ کرم ہے کہ اس نے تمہاری جنس میں سے نبی بھیجا ہے. جنس کا معنی یہ ہے کہ وہ بھی انسان ہے تم بھی انسان ہو، وہ بھی کھاتے ہیں تم بھی کھاتے ہو، وہ بھی اولاد ہے تمہاری بھی اولاد ہے، ان کی بھی بیویاں ہیں تمہاری بھی بیویاں ہیں. اللہ تو ان سب چیزوں سے پاک ہیں، خدا تو ان سب چیزوں سے نہ کھاتے ہیں نہ پیتے ہیں، نہ اولاد ہے نہ جینے گئے. لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی تو آپ نے چار رکعتوں کے بجائے پانچ رکعتیں پڑھ دی. جب سلام پھیرا تو صحابہ نے پوچھا هل زید فی الصلاۃ، کہ یا رسول اللہ کیا نماز کو بڑھا دیا گیا ہے؟
اب اللہ کی شان یہ ہے کہ اس سال پھل ہی نہیں آیا. تو صحابہ نے کہا حضور آپ کے حکم پر ہم نے تو چھوڑ دیا لیکن ہمارا تو باغ ہی نہیں پھلے. اور انما انا بشر اذا امرتکم من دینکم فخذوه, میں انسان ہوں اگر میں تمہیں دین کی بات کروں وہ تو پکڑ لو لیکن دنیا کی بات کروں تو اس میں تم آزاد ہو, تم اپنے معاملات کو خود فیصلہ کرو. اسی طرح سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم رات کو تہجد میں اتنی لمبی لمبی نماز پڑھتے تھے کہ میں حیران ہو جاتی تھی. صحابہ نے پوچھا تھا کہ حضور رات کو کتنا پڑھتے ہیں, فرمایا کان یصلی اربعن اربعن, چار چار رکعت کر کے پڑھتے تھے یعنی آٹھ رکعت. فلا تسألن حسنہن وطولہن, حضور کی نماز کا حسن و جمال کیا پوچھتے ہو. کام اور یہ شان دی ہے تو وہاں بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وعدے فرمایا کہ افلا اکون عبدا شکورا. اسی طرح کسی شاعر نے بھی کہا ہے کہ محمد بشر لیس کالبشری, علی یاقوت حجر لیس کالحجری. جیسے یاقوت جو ہے وہ بھی ایک پتھر ہے لیکن وہ اور پتھروں کی طرح نہیں ہے. بعض لوگ اس کی صفائی کو دیکھ کے سمجھتے ہیں کہ یہ شیشہ ہے, حالانکہ شیشہ الگ چیز ہے پتھر الگ چیز ہے. اسی طرح انبیاء کی شان کو دیکھ کر بھی لوگ ان کو خدا بنا لیتے ہیں, خدا کا اوتار بنا لیتے ہیں, خدا کی طرف سے تمام اختیارات کا مالک اور مشکل کشا بنا لیتے ہیں. حالانکہ حضور بشر ہیں, اللہ کے احکام کے پابند ہیں, اللہ کے احکام کے محتاج ہیں. اسی لیے ہمیشہ حضور پاک نے فرمایا کہ انما انا بشر, اسی لیے اللہ نے فرمایا اعلان کر دیں قل انما انا بشر مثلکم, مثلکم یعنی جنس میں, شان میں نہیں. شان تو پیغمبر کا کہاں اور ایک عام آدمی کا کہاں ہے, یعنی جنس تمہاری انسان کی ہے. اور لوگوں نے یہ سمجھا ہے کہ شاید بشر جو ہے یہ کوئی بری چیز ہے, حالانکہ غلط بات ہے. بشر تو ایسی شان والی مخلوق ہے کہ جس کو اللہ نے اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے. باقی سب مخلوق کو اللہ نے حکم دیا کن فیکون ہو گئی.